अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। आज का प्रोग्राम इसलिए अहम है, एक वीडियो चल रही सोशल मीडिया पे। पाक फौज के जो जवान हैं वो एक शहर में आए, पता नहीं अब वो कौन सी सिटी है, तो वहाँ पे सिविल लोग थे, उन्होंने पाक फौज पे हमला कर दिया और पाक फौज के जवानों को थप्पड़ भी मारे गए। ये वीडियो आप सोशल मीडिया पे देख सकते हैं। जब मैंने ये वीडियो देखी तो यकीन करें कि मुझे इतनी तकलीफ हुई, इतना दुख हुआ कि एक वक़्त था हमारी फ़ौज हमारा फ़ख्र थी। और आपके इल्म में है, सन 65 की जंग में जो शहीद हुए, हम किताबों में पढ़ते थे। और मैं आपको बता दूँ, आज भी कभी मैं उनकी तस्वीर देखता हूँ तो उनके लिए दुआ निकलती है, और टीवी पे अगर मैं उनको देख लूँ तो सलूट पेश करता हूँ। ये क्यों हुआ? ये है असल मसला कि आज फ़ौज और अवाम इतने दूर क्यों हो गए। मगर मेरा ख्याल है यहाँ पे उस शहरी की भी ज़्यादती है, अगर मेरे से पूछे, क्योंकि जो हमारे फौजी है उनकी तो कुर्बानियां हैं। बहरहाल वो आज भी कुर्बानियां दे रहे हैं और मेरा ख्याल है हमेशा देते रहेंगे। लेकिन चंद बड़े लोगों ने फौज को बदनाम कर दिया। जनरल बाजवा ने, जनरल याहिया ने, आजकल भी कुछ लोग ऐसे शामिल हैं जो इस चीज़ का ख्याल नहीं रख रहे। किसी जगह पे ये भी खबरें मिल रही हैं कि ऐसे ऐसे भी फौजी हमारे इस वक्त है, जैसे नदीम साहब हैं, अपने प्राइवेट जहाज है उनके, अपनी ज़िंदगी वो अय्याशी की गुजार रहे हैं। कहाँ से ये सब कुछ आया, ये भी सोचने वाली बात है। और फिर अवाम की जो खिदमत बड़े लोगों ने की वो नज़र नहीं आ रही। जनरल बाजवा जितने पैसे बना के वहाँ से चला गया, आज इंडिया भी, एक तस्वीर मैंने देखी, शायद पुरानी थी, वो भी खबर दे रहा था कि नोटों की, डॉलरों के ऊपर जनरल बाजवा को बिठाया हुआ था। ये हालात जो मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि एक दिन में नहीं बने, एक वक्त लगता है। ये हालात जो आहिस्ता आहिस्ता बनते गए और आज अवाम की आंखें खुल गई कि हमारे जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पहले गुजरे है या मौजूदा है, इनका तो भी मैं कुछ भी नहीं कह सकता, मगर जो पहले गुजरे है उन्होंने मुल्क के ऊपर कितना जुल्म किया उन्होंने, कि आज हमारी फौज और अवाम आमने सामने आ चुकी है। और फौज के जवान जो हैं वो, मेरा ख्याल है कि अवाम में जाते घबराते भी होंगे जब इस तरह के वाक़यात सामने आते हैं फौजी वर्दी में। मैं एक दफ़ा वो बस पे सफ़र पाकिस्तान में कर रहा था, पुरानी बात है, 85 की शायद होगी, तो एक फ़ौजी जवान भी उसमें सफ़र कर रहा था, मगर वो ड्यूटी पे नहीं था, मेरा ख्याल उसकी वो पेंशन पे था शायद। तो कोई बातचीत होगी तो उसने वो गाड़ी जो है वो पुलिस स्टेशन पे जाके रुकवा दी और वहाँ पे उसको बताया पुलिस वाले को कि मैं एक फ़ौजी हूँ। तो पुलिस वाले ने जब पूरी बात सुनी तो उसने कहा कि ये ड्राइवर की गलती है, फिर ड्राइवर को माफ़ी मांगनी पड़ी, वरना वो गाड़ी बंद कर रहा था। जब ये तारफ़ कराया गया कि मेरा तल्लुक पाक फ़ौज से है तो पुलिस वाले की बातचीत का अंदाज भी बदल गया। हालांकि आपके इल्म में अगर आम शहरी वहाँ पे जाता तो हालात और होते। अब हुआ ये है कि ये जो पाक फ़ौज है, जिस तरह आपके इल्म में होगा कि इसको पंजाब पुलिस का जो हाल है वो करना चाहते हैं ये लोग, और कहीं कई जगह पे शायद ये हो भी चुका हो। सियासतदानों ने जिस तरह पुलिस को इस्तेमाल किया, इसी तरह फ़ौज को भी इस्तेमाल किया, और सियासतदानों ने मुल्क को भी नुकसान पहुंचाया, फ़ौज को भी नुकसान पहुंचाया। और फ़ौज की जो आला क़यादत थी उन्होंने भी सियासतदानों की बातों में आके कि सियासतदान पैसा बना रहे हैं तो हम लोग क्यों ना पैसा बनाएं। फ़ौज की जो इज़्ज़त थी अवाम के दिलों में, वो आप इस वीडियो से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जो मैं अभी बता रहा हूँ कि थप्पड़ मार रहे हैं फ़ौजियों को। तो ये नाज़रीन क्यों हुआ? ये इसलिए हुआ कि पाकिस्तान में अगर आप गौर करें तो ज़्यादा अरसा फ़ौज ने हुकूमत की,
فوج سیاستدانوں کو ٹھیک نہ کر سکی، ہر دفعہ یہ بہانہ بنایا گیا کہ ہم یہ جو لوگ آئے ہیں یہ لوٹ مار کر رہے ہیں، ان کو ٹھیک کرنے کے لیے آئے، مگر بعد میں خود بھی لوٹ مار میں ملوث ہو گئے۔ اور پھر آج کی تصویر اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس کا ابھی یہ پہلا نتیجہ آیا ہے، آگے آگے دیکھیے ہوتا کیا اگر آج بھی ہمارے جو چیف آف آرمی سٹاف ہے انہوں نے کچھ نہ کچھ تبدیلی نہ کی، کوئی ایسا سسٹم نہ کیا کہ فوج کی عزت کو دوبارہ بحال کیا جائے، ورنہ یہ لوگ جو ہیں سیاستدان یہ ان کو استعمال کرتے رہیں گے۔ ویڈیو کے الزامات بھی فوج پہ لگ رہے ہیں کہ ویڈیو جو بناتے ہیں یہ فوج کے لوگ بناتے ہیں اور بعد میں سیاستدانوں کو استعمال کرنے کے لیے ان کی ویڈیو جو ریلیز کر دیتے ہیں۔ یہ چیزیں سوشل میڈیا پہ آپ کو عام مل رہی ہیں۔ یہ تکلیف دہ واقعات میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمیں آج بھی سوچنا ہوگا کہ غلط کیا ہے اور ٹھیک کیا ہے۔ جب تک آپ غلط اور ٹھیک کی پہچان نہیں کر پائیں گے اس وقت تک نہ تو پاکستان محفوظ ہے۔ ابھی دہشت گردی کی بات کر لیتے ہیں۔ دہشت گردی میں جس طرح جانی نقصان ہو رہا ہے اس میں یہ بہت کام ہے کہ جی فلاں کے گھر میں فلاں شہید ہو گئے تو ان کے گھر میں جا کے افسوس کیا، پھولوں کی چادر چڑھائی، لیکن یہاں تک نوبت پہنچی کیسے؟ لوگ کس طرح اسلام آباد تک پہنچ گئے؟ لوگ کس طرح، اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں تو پھر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ لوگ حملہ آور کہاں سے آتے ہیں، کس طرح یہ پاکستان میں یا جہاں جہاں بھی یہ حملے کرتے ہیں، کیوں کر پاتے ہیں؟ یہ پوری قوم کو ایک گھڑی کے پیچھے لگا دیا، عمران خان کی گھڑی، اس نے جی توشہ خانہ سے، فوج بھی اسی پہ لگی ہوئی ہے۔ کیا یہ واقعی ٹھیک بات ہے؟ اپنی ذمہ داری جو ہے وہ پوری نہیں کر پا رہے۔ اس پر پروگرام تو بے شمار کیے جا سکتے ہیں، مگر میں نے صرف اس لیے بتایا کہ چیف آف آرمی سٹاف کو ابھی بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور یہ ضد بازی چھوڑ دینی چاہیے کہ جو ہماری طرف آنکھ اٹھائے گا ہم آنکھ نکال دیں گے۔ ابھی پاکستان کی طرف جو آنکھ اٹھائے گا اس کی بات کریں۔ سب سے پہلے پاکستان ہے، اس کے بعد تمام ادارے ہیں۔ اور آپ اندازہ لگائیں کہ آج قوم جس حال میں ہے، پریشان ہے، اس میں صرف یہ سیاستدانوں کا قصور نہیں اور بھی اداروں کا قصور ہے، اور میرا خیال ہے کہ کسی نے بھی اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی۔ اگر آپ دیکھ لیں کہ باجوہ چلا گیا تو کیا اس کے جانے کے بعد کسی نے کوئی عبرت حاصل کی؟ کیا نئے آنے والے نے کوئی تبدیلی پیدا کی؟ لوگ بے شمار مجھے فون کرتے، میں کسی کے ساتھ پروگرام نہیں کر پا رہا ٹھیک طریقے سے۔ میں کہتا ہم اپنے چیف آف آرمی سٹاف کے خلاف ابھی کوئی بات نہیں سننے کے لیے تیار، انہیں وقت دیا جائے، تبدیلی کے لیے ٹائم چاہیے۔ اگر وہاں پہ ابھی یہ بھی اطلاع ہے کہ کئی جو سینئر فوجی قیادت کے بندے ہیں وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، شاید یہ بھی وجہ ہے کہ وہ کسی نہ کسی غلط کام میں ملوث تھے، اور اب یہ جو نئے ہمارے آئے ہیں چیف آف آرمی سٹاف ان کو ساتھ لے کے نہیں چل پا رہے۔ یہ بھی ایک اچھی بات ہے، مگر وقت تھوڑا بہت تو ملنا چاہیے۔ سوشل میڈیا پہ ایسے لوگ جو نئے چیف آف آرمی سٹاف کے متعلق پوسٹ کر رہے ہیں انہیں بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ صبر سے کام لیتے ہیں، ایک دم حملے نہیں شروع کر دیتے، وقت لگتا ہے تبدیلی لانے میں۔ اور کچھ ہمارے ساتھ دوست بھی کہتے ہیں جی پہلے مہینے میں پتہ چل جاتا ہے۔ اب آپ بتائیے پہلے مہینے میں کیسے پتہ چل جائے گا؟ وہاں پہ ظاہر ہے باجوہ اگر چلا گیا تو اس کے دوست احباب بھی تو وہاں پہ ہوں گے نا۔ اب باجوہ کو بھی انہوں نے منع کیا کہ آپ فوج کے معاملات میں یا سیاست میں دخل اندازی نہ دیں، آپ ریٹائر ہو چکے، یہ بھی ان کو بتانا پڑا ہے۔ باجوہ صاحب اپنی پراپرٹی بھی بیچ رہے ہیں، اربوں کی پراپرٹی۔ کیا یہ اربوں روپے لے کے باجوہ اپنی عزت بحال کر سکتا ہے؟ کیا انٹرنیشنل لیول پہ کہیں پہ بھی یہ جائے گا؟ لوگ اسے عزت دیں گے؟ یہ نہیں کہ پاکستانی لوگ، جب دوسرے قوموں کو بھی پتہ چلے گا کہ یہ غدار پاکستان ہے، اس نے اپنا ملک بیچ دیا، اس نے اپنے ملک کے ساتھ وفا نہیں کی، تو دوسری قومیں کیسے ان کے ساتھ پھر اچھا سلوک کریں گی؟
یہ غلط فہمی ہے کہ جو اپنی قوم کا نہیں بن سکتا وہ کسی کا بھی نہیں بن سکتا۔ تو یہ چند چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔